السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. مباد محترم ناظرین اکرام، آج کی نشست کا موضوع ہے مدارس کے ذمہ داروں کے نام ایک درد مندانہ اپیل. سب سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ چھوٹا منہ بڑی بات، ہم لوگ بھی مدرسے ہی کے پروڈکٹ ہیں. کوئی ذمہ دار یہ نہ سمجھے کہ ہمیں کوئی مشورہ دے رہا ہے، کیا ہم نہیں جانتے؟ بھائی سب جانتے ہیں. میں سب سے پہلے مدارس کے ذمہ داروں کی حوصلہ افزائی کے لیے بولنا چاہتا ہوں. یہ بیچارے کتنی محنت کرتے ہیں، دن رات بھاگتے ہیں. اگر یہ نہ بھاگیں تو سماج کے پروڈکٹ کیسے تیار ہوں گے؟ امام صاحب کہاں سے ملیں گے؟ نکاح پڑھانے والے کہاں سے ملیں گے؟ مسجد میں امامت کے لیے کہاں سے ملیں گے؟ جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے کہاں سے ملیں گے؟ انہی لوگوں کی تو محنت ہے جس کی وجہ سے ہم اور آپ کم سے کم نام کے تو مسلمان ہیں. آئیے، میں ذمہ داروں سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے سفیروں کا آپ خیال رکھیے. خاص طور پہ پورے بھارت دیش کے اندر مدارس کے جال بچھے ہوئے ہیں، وہ عوامی چندے سے چل رہے ہیں، لیکن اس سال 2020 کی بات کر رہا ہوں، کرونا وائرس کی وجہ سے پوری دنیا لپیٹ اور چپیٹ میں ہے. شعبان اور رمضان کا مہینہ یہ کیسا ہے جہاں عوام کی طرف سے صدقات، خیرات، زکوٰۃ، عطیات ملتے تھے، اس سال بڑا مسئلہ ہے، سنکٹ ہے، بڑا مسئلہ ہے. تو میں ذمہ داروں سے درد مندانہ اپیل کرتا ہوں کہ اللہ کے واسطے آپ کے اندر جو گھبراہٹ ہے، گھبراہٹ کو دور کر دیجیے. کہ سال بھر کی تنخواہ کہاں سے آئے گی، اساتذہ کو تنخواہ کہاں سے دیں گے، ہاسٹل میں رہنے والے بچے کہاں سے کھائیں گے؟ اللہ کوئی نہ کوئی راستہ نکالے گا، حوصلے سے کام لیجیے. پھر اسی طریقے سے میں مالداروں سے بھی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ صدقہ و خیرات دیتے ہوئے آ رہے ہیں، عطیات دیتے ہوئے آ رہے ہیں، ذمہ داروں کو آپ خود فون کر لیجیے کہ گھبرائیے نہیں، آپ کو ملے گا، وقت آ جائے گا، ملے گا، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. پھر اسی طریقے سے ذمہ داروں سے میں اپیل کرنا چاہتا ہوں مدارس کے کہ اپنے سفیروں کو کہیں آپ مت گھبرائیے، جب پریشانی ختم ہو جائے گی، وبا ختم ہو جائے گی، تو پھر نکلیں گے اللہ کے راستے میں، سب لوگ مل کے کوشش کریں گے، اللہ کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکالے گا. تو گھبراہٹ کو پہلی بات ختم کر دیجیے. پھر اسی طریقے سے ذمہ داروں کے پاس جو لوگوں کے فون موجود ہیں، مالداروں کے فون موجود ہیں، اللہ کے واسطے آپ ان کو فون کر کے ابھی سے بول دیجیے کہ ہمارا حق رکھیے گا ضرور، ابھی پریشانی ہے، ہم باہر نہیں نکل سکتے، لاک ڈاؤن میں ہے، لیکن بچوں کی فکر ہے، مستقبل کی فکر ہے، سماج کی فکر ہے، اس لیے ہم آپ کو یاد کر رہے ہیں. اگر ذمہ دار حضرات ان مالداروں کو فون کر لیں تو ایسا نہیں ہے کہ ان کی شان گھٹ جائے گی، شان اور بڑھ جائے گی. ایک دوسرے سے رابطہ کرنے ہی سے گاڑی آگے بڑھنے والی ہے. اور پریشانی کب ختم ہوگی؟ جب ہم ایک دوسرے سے رابطے میں رہیں گے، تبھی تو مسئلہ حل ہوگا. سماج کا کام ہے سماج سے جڑ کے رہنا ہے، تبھی تو سماج آگے بڑھے گا. میں مدارس کے ذمہ داروں سے اپیل کرتا ہوں اللہ کے واسطے اپنے اساتذہ کی تنخواہ کا بھی خیال رکھیے، چاہے جیسے بھی ہو، کیونکہ ان کے بھی بال بچے ہیں. میں ذمہ داروں سے اپیل کرتا ہوں، مدارس کے ذمہ داروں سے اپیل ہی نہیں، درد مندانہ اپیل کرتا ہوں کہ اپنے سفیروں کا بھی خیال رکھیں، کیونکہ اس سال شعبان اور رمضان میں جو مسئلہ ہوتا جا رہا ہے کرونا وائرس کی وجہ سے، وہ بیچارے کے گھر کیسے چلیں گے؟ اللہ کے واسطے آپ خیال رکھیے گا. اللہ آپ کی عمر میں برکت دیں گے، اللہ آپ کے مال میں برکت دیں گے، اللہ آپ کے عہدے میں برکت دیں گے. اللہ کے واسطے کسی پر زور زبردستی مت کیجیے اور گھبراہٹ ختم کر دیجیے اور صبر سے کام لیجیے. اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، کوشش کیجیے، سب لوگ مل کے کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور برکت دیں گے. یہ چند باتیں تھیں مدارس کے ذمہ داروں کے نام کہ آپ اپنے سفیروں کو پریشان نہ کیجیے، آپ اپنے اساتذہ کا خیال رکھیے. فکر تو آپ کو ہے، تو آپ کے پاس جو لسٹ ہے ان کو پہلے فون کر کے بول دیجیے. اللہ کے واسطے آپ بھی ذمہ دار جو حضرات ہیں، سفر مت کیجیے، گھر کے اندر رہیے، اسٹے ہوم، وہاں رہیے، فائدہ آپ کا بھی ہے، کیونکہ آپ رہیں گے تو قوم رہے گی، آپ کے بچے رہیں گے، آپ کے مدرسے رہیں گے اور سماج کی خدمت ہوگی. یہ چند باتیں تھی، اگر گستاخی ہو تو معاف کیجیے گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو وقت سے پہلے ہی ہر چیز کے بارے میں سوچ سمجھ سے کام کرنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.